صاحب احمد ابراہیم، ہم پاکستان پیپلز پارٹی والے احتساب سے نہیں ڈرتے، نہ ہم احتساب والے ہیں۔ جس وقت حبیبہ خان کو نہیں پوچھا جاتا، عمران خان کو نہیں پوچھا جاتا، حبیب خان کو نہیں پوچھا جاتا، پرویز کھٹک آزاد ہے، اعظم سواتی آزاد ہے، اور جتنے کرپٹ لوگ پی ٹی آئی میں شامل ہو جاتے ہیں، صاحب کا جو کٹہرے میں لانے کے لیے اوچھے کنڈے استعمال کرتے ہیں، ہم اس کے خلاف ہیں۔ اور آج کا جو ہمارا احتجاج ہے وہ یہ دیکھیں آپ کہ کل آصف علی زرداری کو گرفتار کیا گیا، آج حمزہ شہباز کی ضمانت منسوخ کی گئی۔ اس کی ٹائمنگ دیکھیں کہ اسمبلیوں کے اندر بجٹ پیش ہو رہا، اور یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے ظالمانہ، اس لیے گرفتاری کر رہے ہیں، لیکن ہم گرفتاریوں سے گھبرانے والے نہیں ہیں۔ آج ہم احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں، اور آپ آنے والے وقت کل جس انداز سے جناب آصف علی زرداری صاحب، جو کہ فارمر پریزیڈنٹ اور موجودہ قومی اسمبلی کے جو ممبر ہیں، ان کو جس طریقے سے نیب نے کل گرفتار کیا ہے، آج پاکستان پیپلز پارٹی توبہ ٹیک سنگھ اور پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت پورے ملک میں سراپا احتجاج ہے۔ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم نہیں مانتے، نیب کرتی بند کرو، نیب کرتی بند کرو، نیب کرتی بند کرو، نیب کرتی بند کرو۔ مکھیا نیا جی گول نیا جی گول نیا جی مکھیا تیرا شو نیا جی گول نیا جی گول نیا جی ایک سرداری سبے باری، ایک سرداری سبے باری، شیروں کا شکاری سرداری، شیروں کا شکاری سرداری، نیب کرتی بند کرو، نیب کرتی بند کرو، نیب کرتی بند کرو، نیب کرتی بند کرو۔ چکر فیض صاحب ہم نہیں مانتے، چکر فیض صاحب سرداری، شیروں کا شکاری آصف زرداری۔ ایک سرداری
سرکاری شیروں کا شکاری شیروں کا شکاری بند کرو میں آپ کر دی بند کرو میں آپ کر دی بند کرو شیروں کا شکاری ایک زرداری شیروں کا شکاری ایک رہداری شیروں کا شکاری ایک رہداری